बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा दिन है कि जिसमें पाकिस्तान की अदलिया अपने चेहरे पर लगा एक और बदनुमा दाग मिटाने जा रही है। जी नाज़रीन, आज पाकिस्तान की तारीख का एक और मुनफरिद दिन है कि जिसमें अदलिया की तरफ से की जाने वाली एक और गलती को ठीक करने की कोशिश की जाएगी और तवक्को जाहिर की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट आज शॉर्ट ऑर्डर जरूर जारी करेगी, क्योंकि अब एतराजात के हवाले से जो अपीलें दायर की गई हैं उनमें कुछ ज्यादा वक्त नहीं रहा। और अगर मतलब शॉर्ट ऑर्डर आता है तो वो क्या आ सकता है? वो यही आ सकता है कि जो पार्लियामान ने जो सजा का तयन किया है 62(1)(f) में, तो 62(1)(f) में जो पार्लियामान ने सजा का तयन किया है इलेक्शन एक्ट के तहत 5 साल, तो अगर वो 5 साल को कंटिन्यू किया जाता है तो फिर यकीनन नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन जैसे सियासी रहनुमाओं के लिए आज का दिन बहुत बड़ा दिन होगा। नाज़रीन, मैं यहाँ पे आपको बताता चलूं कि साकिब निसार की सरबराही में एक 5 रुकनी बेंच ने यानी आर्टिकल 62(1)(f) में नाअहली की मुद्दत का मतलब तयन किया था, क्योंकि 62(1)(f) को अगर आप थोड़ा सा तफसील से पढ़ेंगे कि उसमें सजा का तो है, लेकिन सजा कितनी होगी उसका तयन नहीं किया गया। आइन का है आर्टिकल 62(1)(f), अगर आप उसको गौर से देखेंगे तो उसमें कहीं भी नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया है। अब यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने माजी में तशरीह करके इसे ताहयात नाअहली से ताबीर किया था। जी नाज़रीन, नवाज शरीफ को पनामा से जो कामा निकाला था तो उसमें नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल किया था और फिर इसको बैलेंस करने के लिए जहांगीर तरीन को भी ताहयात नाअहल कर दिया गया था। तो बहरहाल उसके बाद फिर ये जो बेंच था इसकी सरबराही जस्टिस साकिब निसार, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे उस वक्त, वो कर रहे थे। और इसमें आपको पता है कि जस्टिस गुलजार और ये 5 रुकनी बेंच था। अब 5 रुकनी लार्जर बेंच के फैसले को जो रिव्यू कर सकता है या उसके हवाले से या जो तशरीह की जा सकती है उसमें कम से कम 7 रुकनी बेंच उसकी तशरीह कर सकता है। लेकिन अगर हम सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जायजा लें तो उसके तहत 5 रुकनी बेंच भी इसका जायजा ले सकता था, लेकिन वो मुतनाज़े न हो, इसलिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फायज ईसा ने 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया है। अब नाज़रीन, ये जो 7 रुकनी बेंच है इसमें अगर आप देखेंगे तो इसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा कर रहे हैं और इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याह्या अफरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हिलाली साहबा शामिल हैं। अब आज ये जो समाअत करेंगे, मेरे ख्याल में कि आज ही शॉर्ट ऑर्डर आ सकता है, आज बिल्कुल शॉर्ट ऑर्डर आ सकता है। नाज़रीन, ये होना चाहिए, क्योंकि ये ब्लैक लॉ डिक्शनरी निकाल के जिस तरह पॉलिटिशियंस के सरों पे हथौड़ा गर्दी की जाती है उसकी रोकथाम होनी चाहिए। अदलिया को पार्लियामान में इंक्रोच नहीं करने देना चाहिए, अदलिया को अपनी आईनी हुदूद में रहकर काम करना चाहिए, पार्लियामान में टांग नहीं अड़ानी चाहिए। नाज़रीन, आपको याद होगा कि डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली जिनका नाम था दोस्त मजारी साहब, दोस्त मोहम्मद मजारी के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने आर्टिकल 62(1)(f) और यानी आर्टिकल 62-63 को जिस तरह रीराइट किया था, आइन को रीराइट करने का अख्तियार अदलिया के पास नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने किया, वो बाकायदा किया। उसकी वजह यह हुई कि पंजाब असेंबली तहस नहस हो गई, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली चली गई, लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तहलील के हवाले से सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत करनी चाहिए थी कि वो कौन सी वजूहात थी, वो कौन से सर्कमस्टेंसेस थे कि जिनकी बुनियाद पर 2 कानून साज इदारों को तहलील कर दिया गया एक फर्द वाहिद यानी इमरान खान की ख्वाहिश की तकमील के नाम पर। लेकिन ऐसा नहीं किया गया, सुप्रीम कोर्ट खामोश रही, क्योंकि वहां सुप्रीम कोर्ट के मुफादात का मामला था। नाज़रीन, आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट और दीगर अदालतें जो इस्लामाबाद की, आज उनका इंतहाई अहम तरीन और मसरूफ तरीन दिन है। जरा मैं आपको शार्ट एक तफसील बता देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट्स में आज अहम मुकदमात की समाअत होगी। यानी पहला जो है वो 62(1)(f) के तहत नाअहली ताहयात है या 5 साल, सुप्रीम कोर्ट आज समाअत करेगी। बज़ाहिर 62(1)(f) में नाअहली 5 साल करार दिए जाने का वाज़ेह इम्कान मौजूद है।
اب نمبر 2 پر ہے بیرسٹر اعتزاز احسن سمیت دیگر درخواست گزاروں کی جبری گمشدگیوں کے خلاف درخواست پر آج چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ جو ہے اس کی سماعت کرے گا، اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کون سا آرڈر جاری ہوتا ہے، اس کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ ناظرین، نیب کیسز میں سزا یافتہ کی نااہلی کی مدت 10 سال بحال کرنے کے حکم دینے کی درخواست پر سماعت آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس رفعت امتیاز کریں گے۔ ہائی کورٹ کی سنگل بینچ نے نیب سزا یافتہ کی نااہلی کی مدت 5 سال کر دی ہے۔ ناظرین، سے پہلے والی جو ویلاگ ہے اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نیب نے کس طرح رجوع کیا ہے۔ اب ناظرین، جو چوتھا کیس ہے وہ بہت خطرناک کیس ہے، کیونکہ یہ خطرناک ترین اسٹیج پر پہنچ چکا ہے۔ اس کیس کی جو پچھلی سماعت تھی، اس سماعت کے بعد بشرا بی بی گر گئی تھی، بشرا بی بی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، بشرا بی بی ذہنی دباؤ کو برداشت نہیں کر سکی تھی۔ ناظرین، آج جو ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف عدت میں نکاح کے کیس کے سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ قدرت اللہ کریں گے۔ عمران خان نے سلمان اکرم راجہ کی خدمات اس کیس میں لی ہیں۔ آج اس کیس کی کاروائی آگے بڑھنے کا امکان ہے۔ اب 5ویں نمبر پر ناظرین، عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستوں پر سماعت آج ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کریں گے، اور طویل عرصے سے زیر التوا ضمانت کی درخواستوں پر فیصلے قریب ہیں۔ بظاہر ضمانتیں خارج ہونے کا امکان نہیں، کوئی انہونی ہو جائے تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ناظرین، 6 نمبر پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود الیکشن ٹریبونل اپنے کام کا آغاز آج سے کر رہے ہیں، اور جسٹس ارباب محمد طاہر اور وکیل شعیب شاہین کے 3 اپیلوں پر سماعت کریں گے۔ ناظرین، 7ویں نمبر پر منظور پشتین کی درخواست ضمانت پر اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں سماعت ہوگی، اور ضمانت ہونے کے واضح امکانات ہیں کیونکہ شریک ملزمان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں۔ 8ویں نمبر پر شہریار افریدی کی مقدمات کی تفصیلات فراہم کی جا سکتی ہیں، یعنی فراہم کی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی۔ تو ناظرین، آج عدالتوں کا انتہائی اہم دن ہے۔ آج دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو بہرحال 62(1)(f) وہ دفعہ ہے کہ جس کی وجہ سے پاکستان کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو کلیپس کرنے کی کوشش کی گئی۔ آئین میں یعنی بلیک لا ڈکشنری سے 62(1)(f) کو لا کر اور نواز شریف کو تاحیات نااہل کر کے جہانگیر ترین کو، ناظرین یہاں پر میں ایک چیز کلیئر کرتا چلوں، یہ کیس نواز شریف یا جہانگیر ترین کا دائر کردہ نہیں ہے، جبکہ پچھلی بار سپریم کورٹ نے پچھلی سماعت پر آرڈر کیا تھا کہ جب چھٹیوں کے بعد آئیں گے تو اس سے پہلے اخبارات، 2 اخبارات میں، ایک اردو میں ایک انگلش میں، اشتہار شائع کیے جائیں کہ جو بھی شخص، جو بھی پاکستانی ہے، جو بھی متاثرہ فریق 62(1)(f) کے حوالے سے جس درخواست زیر سماعت ہے تاحیات نااہلی میں، اس میں اگر فریق بننا چاہتا ہے تو وہ درخواست دائر کر سکتا ہے، لیکن نواز شریف یا جہانگیر ترین کی طرف سے ایسی کوئی درخواست سامنے نہیں آئی۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ نواز شریف کے کاغذات نامزدگی کے حوالے سے جو اعتراضات کیے گئے ہیں، یعنی جو اپیل داخل کی گئی ہے، پہلے تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپیل ابتدا ہی اس اپیل کی اعتراض سے ہوتی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے جہاں کاغذات نامزدگی کی منظوری یا پھر خارج ہونے کی چھان بین ہو رہی تھی، وہاں آپ نے کوئی اعتراض اٹھایا، وہاں آپ نے کوئی شکایت کی نہیں کی، وہاں کے حوالے سے کوئی تحریری آرڈر آپ کے پاس ہے نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں ناظرین جو ہے وہ الیکشن ایکٹ کی دفعہ 62 کو اگر آپ پڑھیں گے تو واضح ہے کہ اب وہیں آپ اعتراض کر سکتے ہیں، یہاں نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا۔ اگر ہم 62 کا 4 پڑھ لیں تو بھی اس کے سرکمسٹینسز کچھ اس طرح ہیں، یا اس کو جو انٹرپریٹ کیا گیا ہے وہ اس طرح کیا گیا ہے کہ عدالت اگر سمجھے کہ اکیوزڈ پرسن جو ہے یا جس کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں، وہ الیکشن پروسیس میں بھی جا چکا ہے، وہ نام دہندہ ہے، وہ سزا یافتہ ہے، وہ کرمنل ریکارڈ رکھتا ہے، تو اس پر سنگین الزامات ہیں جس طرح ریاست سے بغاوت جیسے اس طرح کے، تو پھر عدالت جو ہے وہ جو ٹریبونل ہوتا ہے یا اس صورت میں جو چھان بین کے لیے ہوگا اپیلوں کی سماعت کے لیے، چاہے تاریخ گزر بھی چکی ہو، وہ ٹریبونل اس کے کاغذات نامزدگی مسترد کر سکتا ہے۔ لیکن نواز شریف کے حوالے سے ٹریبونل میں اپنا RO کے پاس جب کاغذات نامزدگی کی چھان بین ہو رہی تھی وہاں کوئی درخواست دائر نہیں کی گئی، کسی نے بھی جو ہے وہ اعتراض نہیں اٹھایا تھا۔ تو بہرحال اب اپیل میں معاملہ ہے، اور آئی ایم شیور کہ اس میں یہ درخواست خارج ہو جائے گی، کیونکہ اس درخواست کا جو بنیاد ہے وہ بھی درست نہیں ہے، اور پراپر فورم کو انہوں نے چھوڑا ہے۔
یعنی جس سیڑھی کے زینے سے انہوں نے آنا تھا وہ زینہ انہوں نے ڈراپ کیا ہے. تو ایسی صورتحال میں نہیں سمجھتا کہ نواز شریف کی نااہلی کے حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ ہو سکتا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور ویسے بھی لاڈلے پلس کے کاغذات نامزدگی مسترد نہیں ہو سکتے. جو آئے ہی ڈیل کے تحت ہوں اور بیٹھے ہی ڈیل کے تحت ہیں اور وزارت عظمیٰ کو انجوائے بھی ڈیل کے تحت کرنے جا رہے ہوں، ان کے کاغذات نامزدگی کہاں مسترد ہو سکتے ہیں؟ فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.